Marseillais. Allez, hop. ہی کرو قرآن جو قسم اللہ وت ہے مارے چھو تے مسوری کے اور تے ہمیں سی پڑھو یہ چھا یار یہ کل بھی کو نہیں ہو نا یہ نخیر تے نہ تھو نہ تے سسو میرے خیال سے سجو رکو تی دائیں تے دو واں پے پتی سی جاتے ویندے تے صحیح ہو تے بابا ہتے جو اسا کے تا 100 روپے میں کلو تھا دیو تو وہ کیڑے سال منا ٹھیلے والو ودیک تو کھپائے منا وہ ٹھیلے والو منا جو با تا کا 70 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سوشل میڈیا تے یا اسا کے جے خبروں پڑھن پیوں تے کیمیکل جو پاس ہلے تو کھیر میں اوں ڈاڈو یو ڈینجرس ائے اسا جی صحت لائے ماہن دے لائے کوئی نہ اپریشیٹ تو کیا ایس ایس پی صاحب کے انہی ٹیم کے اسا کوشش پیا کیوں تے ان جی پراپر جے کا انٹیلیجنس کیوں الحمد للہ اج اساں کامیاب تھیا ہوں یہ جے تقریباً 6 مانو جے کسے تقریباً پکڑیا ہن وہ بھی رنگے ہاتھوں پکڑیا ہن ملک عباس ان ٹیم جے کو صبح سویر ونی کرے ان 6 جن کے پکڑیا تاں پان دسو تا تے پاؤڈر باؤڈر یہ کلیئر ہے سو ان میں اساں ود میں کوشش کنداسی تے ان کے سخت کا سخت سزا جا رہی ہوں یہ میسج ونی سبھی کے تو بھائی یہ جو اساں جے مانو کے جو زہر پیارن پیا تے ان کے خلاف سخت سے سخت قدم کھے ونی میں میڈیا جو شکر گزار ہاں تے ان شین کے ٹائم میں اگین پوائنٹ آؤٹ کرتا رہتا اصا بدائی رہتا پر اصا بھی من یہ کوشش کر رہی ہوں پہ یہ اصا کے پراپرلی جو پکڑجن رنگے ہاتھوں پکڑجن سو الحمد للہ اج اصا کامیابی ہے پولیس کی کامیابی ہے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی کامیابی ہے تہاں کی کامیابی ہے عوام کی کامیابی ہے سو وی اپریشیٹ ان کے چھ بندے اریسٹ ہوئے پولیس نے اریسٹ کیے ہیں تو ہم اس کی فردر انویسٹیگیشن کر رہے ہیں اور ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس کا جو مین کردار ہیں اس تک پہنچے اور اس کا جو ہے میں کوششیں آج میری بات بھی ہوئی ہیں فوڈ اتھارٹی والوں کے ساتھ تو وہ بھی آئیں تو ہم اس کی سیمپلنگ بھی لیں گے اور اس کے دودھ کے علاوہ اور جو چیزیں ہیں جس میں ملاوٹ کے ہیں مقصد چینی ہے یا اور چیزیں ہیں تو اس میں ہم کوشش کریں گے ان کے سیمپل لے لیں تو یہ ہم کوشش کر رہے ہیں ان کے خلاف کریں گے کاروائی اگر وہ میڈیکل اسٹور پہ مل رہا ہے اگر آپ یہ پوائنٹ آؤٹ کریں تو میں آج سب کو بلا رہا ہوں ڈی ایس او کو بلا رہا ہوں اور ان کے خلاف ہم ایکشن لیں گے یہ ہمیں رپورٹ تو یہاں کنکور سے آ رہی تھی کشمور سے اور تنگوانی سے تو لیکن آئے ایکسپیکٹ یہ پورے شہر پورے ضلع میں ہوگا ڈیفینیٹلی کیونکہ ان کا اتنا بڑا نیٹ ورک ہے جب یہ کام کر رہے ہیں مجھے تو یہ کہ یہ کراچی سے آ رہے ہیں کوچز کے تھرو آ رہے ہیں لیکن ابھی دیٹ از انڈر انویسٹیگیشن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو جو اس کا مین کردار ہے ہم اس تک پہنچے تو اس میں کتنے پاؤڈر پکڑا گیا ہے اس میں آئی تھنک کتنا ہے تقریباً 20-25 کلو کے قریب ہوگا جو باہر بھی اچھا 25 کلو تقریباً 20-25 کلو کے قریب ہے ہیں کرو قرآن جو قسم اللہ وت ہے مارے چھو تے مسوری کے اور تے ہمیں سی پڑھو یہ کیا ہے یار یہ کل بھی کو نہیں ہو نا یہ نخیر تے نہ تھو نہ تے سسو میرے خیال سے سجو رکو تی دائیں تے دو واں پے پتی سی جاتے ویندے تے صحیح ہو تی ہے نا بولو کلی
زہر پیارے جانم ہو سکے او چھا ہو کینسر بیمار بن وچ بیمار ایک کو لکھ پتی جی ارے یہ گھنے ہوندا ہے کیر بسم اللہ الرحمن الرحیم سوشل میڈیا تے یا اساں کے خبروں پن پی تو کیمیکل جو آ سو ہلے تو کھیر میں اور ڈاڈو یہ ڈینجرس ہے اساں جی صحت لائے مانن جے لائے تو ان میں اپریشیٹ تو کیا ایس ایس پی صاحب کے ان کی ٹیم کے اساں کوشش پہ کیوں تو ان کی پراپر جو انٹیلیجنس کیوں الحمد للہ اج اساں کامیاب تھے ہوں یہ جے تقریباً چھ مانو جے کن سے تقریباً پکڑیا ہیں وہ بھی رنگے ہاتھوں پکڑیا ہیں ملک عباس ان کی ٹیم جو آ سو صبح سویر ونی کر ان چھ جن کے پکڑی تم پان ڈسو تا پاؤڈر باؤڈر یہ کلیئر ہے سو ان میں ہاں ود میں ود کوشش کرداسی تے ان کے سخت کا سخت سزا جاریں اے میسج ونی سبن دے بھائی کہ جو کو اساں جے مانن کے جو زہر پیارن پیا تے ان کے خلاف سخت سا سخت قدم کھے ونی اے ماں میڈیا جو شکر گزار ہاں تے ان شین کے ٹائم میں اگین پوائنٹ آؤٹ کندا رہندا اساں کے بدھائندا رہندا پر اساں بھی منا یہ کوشش کر رہی ہوں کہ یہ اساں کے پراپرلی جو کا پکڑ جن رنگے ہاتھ پکڑ جن سو الحمدللہ اج اساں جی کامیابی ہے پولیس کی کامیابی ہے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی کامیابی ہے تہاں جی کامیاب ہے تے عوام جی کامیاب ہے سو وی اپریشیٹ ان کرے جو پاس ہاں چھ بندے اریسٹ ہوئے پولیس نے اریسٹ کیے ہیں تو ہم اس کی فردر انویسٹیگیشن کر رہے ہیں اور ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس کا جو مین کردار ہیں اس تک پہنچے اور اس کا جو ہیں میں کوششیں آج میری بات ہوئی ہیں فوڈ اتھارٹی والوں کے ساتھ تو وہ بھی آئے ہیں تو ہم اس کی سیمپلنگ بھی لیں گے اور اس کے دودھ کے علاوہ اور جو چیزیں ہیں جس میں ملاوٹ کے ہیں مقصد چینی ہے یا اور چیزیں ہیں تو اس میں ہم کوشش کریں گے ان کے سیمپل لے لیں تو یہ ہم کوشش کریں گے ان کے خلاف کریں گے کاروائی اگر وہ میڈیکل اسٹور پہ مل رہا ہے اگر آپ یہ پوائنٹ آؤٹ کریں تو میں آج سب کو بلا رہا ہوں ڈی ایس او کو بلا رہا ہوں اور ان کے خلاف ہم ایکشن لیں گے یہ ہمیں رپورٹس تو یہاں کنکور سے آ رہی تھی کشمور سے اور تنگوانی سے تو لیکن آئے ایکسپیکٹ یہ پورے شہر پورے ضلع میں ہوگا ڈیفینیٹلی کیونکہ ان کا اتنا بڑا نیٹ ورک ہے جب یہ کام کر رہے ہیں مجھے تو یہ کہ یہ کراچی سے آ رہے ہیں کوچز کے تھرو آ رہے ہیں لیکن ابھی دیٹ از انڈر انویسٹیگیشن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو جو اس کا مین کردار ہے ہم اس تک پہنچے تو اس میں کتنے پاؤڈر پکڑا گیا ہے اس میں آئی تھنک کتنا ہے تقریباً 20-25 کلو کے قریب ہوگا جو باہر بھی اچھا 25 کلو تقریباً 20-25 کلو کے قریب کرو قرآن جو قسم اللہ بتائے مارے چھو تو مسوری کے ہمیشہ زہر پیارے جانم ہو سکے کینسر بیمار ایک لکھ پتی جی ارے یہ گھنے ہوندا ہے کیر روپے میں کلو وٹھدا آہیو پوءِ تاں گھڻي ۾ سيل ڪندا آهيو ستر روپے ۾ سيل ڪندا اسان کي 120 ۾ ڏيندا آهيو ۽ ڪو گھڻي وٺندو آهي 40 50 تاں ڪجهه پئسو کڻيندا آهيو ڪجهه ڪٿان وٺندا آهيو تو اهو مڪس ڪندا آهيو نا
کلو تھا دے تو وہ کہڑے حساب سے مطلب ٹھیلے والو ودیق تو کھپائے مطلب وہ ٹھیلے والو مطلب جو تا کا ست اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سوشل میڈیا تے یا اساں کے جو خبروں پن پیو تا کیمیکل جو اسو ہلے تو کھیر میں او ڈاڈو یہ ڈینجرس ہے اساں جی صحت لائے ماہن دے لائے کوئی نہ میں اپریشیٹ تو کیا ایس ایس پی صاحب کے اونجی ٹیم کے اساں کوشش پیا کیوں تے ان جی پراپر جو انٹیلیجنس کیوں الحمدللہ اج اساں کامیاب تھیاں یہ جی تقریباً چھ مہنگا جی تقریباً پکڑیا وہ بھی رنگے ہاتھوں پکڑیا ملک عباس ان ٹیم جو صبح سویر ونی کر ان چھ جن کے پکڑی تھی پان ڈسو تا پاؤڈر باؤڈر یہ کلیئر ہے سو ان میں ہاں ود میں کوشش کرداسی تو ان کے سخت کا سخت سزا جا رہی یہ میسج ونی سبھی تو بھائی یہ جو اصان کے مانگ کے زہر پیارن پیا تو ان کے خلاف سخت سے سخت قدم کھی وے میڈیا جو شکر گزار آیا تو ان شن کے ٹائم میں لگن پوائنٹ آؤٹ کرتا رہتا اصا بدھائی رہتا پر اصا بھی من یہ تو کوشش کر رہی ہوں یہ اصا کے پراپرلی جو پکڑجن رنگے ہاتھوں پکڑجن سو الحمد للہ اج اصان کامیابی ہے پولیس کی کامیابی ہے ڈسٹرک ایڈمنسٹریشن کی کامیابی ہے تہاں کی کامیابی ہے عوام کی کامیابی ہے سو وی اپریشیٹ ان کے چھ بندے اریسٹ ہوئے پولیس نے اریسٹ کیے تو ہم اس کی فردر انویسٹیگیشن کر رہے ہیں اور ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس کا جو مین کردار ہیں اس تک پہنچے اور اس کا جو ہے میں کوششیں آج میری بات بھی ہوئی ہیں فوڈ اتھارٹی والوں کے ساتھ تو وہ بھی آئے ہیں تو ہم اس کی سیمپلنگ بھی لیں گے اور اس کے دودھ کے علاوہ اور جو چیزیں ہیں جس میں ملاوٹ کے ہیں مقصد چینی ہے یا اور چیزیں ہیں تو اس میں ہم کوشش کریں گے ان کے سیمپل لے لیں تو یہ ہم کوشش کر رہے ہیں ان کے خلاف کریں گے کاروائی اگر وہ میڈیکل اسٹور پہ مل رہا ہے اگر آپ یہ پوائنٹ آؤٹ کریں تو میں آج سب کو بلا رہا ہوں ڈی ایس او کو بلا رہا ہوں اور ان کے خلاف ہم ایکشن لیں گے یہ ہمیں رپورٹس تو یہاں کنکور سے آ رہی تھی کشمور سے اور تنگوانی سے تو لیکن آئے ایکسپیکٹ یہ پورے شہر پورے ضلع میں ہوگا ڈیفینیٹلی کیونکہ ان کا اتنا بڑا نیٹ ورک ہے جب یہ کام کر رہے ہیں مجھے تو یہ کہ یہ کراچی سے آ رہے ہیں کوچز کے تھرو آ رہے ہیں لیکن ابھی دیٹ از انڈر انویسٹیگیشن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو جو اس کا مین کردار ہے اس تک پہنچے تو اس میں کتنی پاؤڈر پکڑا گیا ہے اس میں آئی تھنک کتنا ہے تقریباً 20-25 کلو کے قریب ہوگا جو باہر بھی اچھا 25 کلو تقریباً 20-25 کلو کے قریب ہے